الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما تنفعنا به. اللہ تبارک و تعالی کا فرمان ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وربک یخلق ما یشاء ویختار، کہ تیرا رب جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے اور جس چیز کو چاہتا ہے منتخب کر لیتا ہے، اور اسے دوسری چیزوں پر فوقیت، فضیلت، ترجیح اور درجہ دیتا ہے. خالق کائنات اپنی مخلوق میں سے جس مخلوق کو چاہے دوسری پر فضیلت اور فوقیت دے دیں. چنانچہ اللہ رب العالمین نے دنوں میں سے بعض دنوں کو بعض پر فوقیت دی، مہینوں میں سے بعض مہینوں کو باقی مہینوں پر فوقیت دی، اور جتنی راتیں ہیں ان تمام راتوں پر کچھ راتوں کو فضیلت اور فوقیت دی. اسی طرح اللہ رب العالمین اپنی حکمت کے تحت جس مخلوق کو چاہتا ہے اپنی جس مخلوق پر فوقیت دے دیتا ہے، اور اس پر درجہ، فضیلت اور مقام و مرتبہ دے دیتا ہے. اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالی نے عبادات میں بھی اور شرعی اعمال میں بھی جس عبادت کو چاہا دوسری عبادت پر فوقیت اور فضیلت دے دی، اور شرعی اعمال میں سے جس عمل کو اللہ تبارک و تعالی نے چاہا دوسرے اعمال پر ترجیح دے دی اور اس پر درجہ دے دیا. چنانچہ کلمہ پڑھنے کے بعد، مسلمان ہونے کے بعد، دائرہ اسلام میں داخل ہو جانے کے بعد، ایک مسلمان پر کلمہ گو پر جتنی عبادات بھی فرض ہوتی ہیں،
یا جتنی عبادات کو بجا لانا اس کی ذمہ داری قرار دی جاتی ہے اور اس کے ذمہ ہوتی ہیں وہ عبادتیں، ان تمام عبادات کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ نے نماز کی عبادت کو فوقیت دی ہے۔ اسلام میں جتنے بھی عبادت کے کام ہیں ان میں سب سے عظیم عبادت کا کام پانچ وقت کی نماز کو ادا کرنا ہے، اس سے زیادہ بڑی کوئی اور عبادت نہیں ہے۔ اور نماز کی عبادت کس قدر اہمیت رکھتی ہے اس کے بہت سارے دلائل ہیں، اگر غور کیا جائے تو بہت ساری باتیں سامنے آ سکتی ہیں۔ صرف ایک بات کو سامنے رکھ کر ہم اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہیں کہ نماز کی عبادت کی اہمیت اس قدر زیادہ ہے کہ باقی عبادات کی طرح یہ فرض نہیں کی گئی، یعنی جس طرح سے باقی عبادات کی فرضیت کا اعلان اس طرح ہوا کہ حضرت جبریل وحی لے کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے وہ عبادت فرض ہوئی اور اس کی فرضیت کا اعلان ہوا۔ جتنی بھی عبادات فرض ہوئیں، روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، حج ہے، یہ جتنی عبادتیں فرض ہوئیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زمین پر تشریف فرماتے ہیں، لیکن نماز کی عبادت اس قدر اہم ہے، جب اللہ رب العالمین نے اس عبادت کو فرض قرار دینا چاہا تو رب العالمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے پاس بلایا اور اسی طرح سے ساتوں آسمانوں کے اوپر اس عظیم عبادت کو فرض قرار دیا گیا، جو اس کی اہمیت اور اس کی عظمت کی بہت بڑی دلیل ہے۔ تو نماز وہ واحد عبادت ہے جو آسمانوں کے اوپر فرض کی گئی۔ نماز کی عبادت کو اللہ تبارک و تعالی نے معراج کی رات فرض کیا، باقی عبادتیں زمین پر فرض ہوئی اور یہ عبادت آسمان کے اوپر فرض کی گئی۔ پانچ نمازوں میں سے اللہ تبارک و تعالی نے بعض نمازوں کو بعض پر فوقیت دی ہے، جیسا کہ کئی ایک احادیث اگر ان کو ہم سامنے رکھیں تو یہ بات ہمیں سمجھ آتی ہے کہ جو اہمیت ان پانچ نمازوں میں سے نماز فجر اور نماز عصر کی ہے اتنی اہمیت اور فضیلت اور مقام باقی تین نمازوں کا نہیں ہے۔ فرض پانچوں ہیں اور پڑھنی بھی پانچوں ہیں، اس کا یہ مطلب نہیں کہ اگر بعض احادیث میں فجر اور عصر کی نماز کی زیادہ تاکید آ گئی تو بندہ ہی نہیں کہ اہتمام شروع کر دے اور باقی تین کو چھوڑ دے، نہیں، اللہ نے پانچ نمازیں فرض کی ہیں اور بندے کے ذمے بھی پانچ پڑھنا ہی فرض ہے، ضروری ہے اس کے لیے کہ وہ پانچ پڑھے، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ان پانچ نمازوں میں سے ان دو نمازوں کو باقی تین کے اوپر فوقیت دی ہے، اور ان پانچ نمازوں میں سے ایک ایسی نماز ہے جس کو باقی تمام نمازوں کے اوپر درجہ، مقام، فضیلت اور ترجیح حاصل ہے، اور وہ ہے نماز فجر۔ نماز فجر باقی تمام چار نمازوں سے افضل ہے اور اس کا مقام سب سے زیادہ ہے۔ تو جیسے باقی چار نمازوں کا اہتمام کرنا ہے، ان کو ادا کرنا ہے، تو نماز فجر کا کچھ زیادہ ہی اہتمام کرنا ہے اور اس کے بارے میں تاکید بھی بہت زیادہ کی گئی ہے۔ نماز فجر کی اہمیت کا اندازہ ہم اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ نماز ایسے وقت میں رکھی ہے جو وقت لوگوں کے نیند، آرام اور سکون کا وقت ہوتا ہے۔ گویا یوں کہہ لیجئے نماز فجر ہمارے ایمان کا امتحان ہے، اور ہم جو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ محبت کا دعویٰ کرتے ہیں اس محبت کے دعوے کا بھی امتحان ہے نماز فجر۔ جس کا ایمان پکا ہوگا وہ اپنی نیند قربان کرے گا، سکون قربان کرے گا، اپنا چین، آرام سب کچھ قربان کر دے گا، سردی گرمی کچھ نہیں دیکھے گا،
راتیں بڑی ہیں چھوٹی اس کو کوئی پرواہ نہیں ہوگی. جس کا ایمان مضبوط ہوگا وہ نماز فجر کا پکا پابند ہوگا. اسی طرح سے جس کو واقعتاً اللہ کے ساتھ محبت ہوگی پھر وہ محبت اسے بستر کے اوپر چین سے تب تک نہیں سونے دے گی جب تک وہ اٹھ کر نماز فجر نہیں پڑھ لے. اسی طرح سے جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کا دعویٰ ہے تو وہ بھی نماز فجر کا باقی نمازوں کے ساتھ بڑا پکا پابندی کرنے والا ہوگا. کیونکہ جس کے ساتھ محبت کا دعویٰ ہے ان کی کبھی فجر چھوٹی نہیں ہے سوائے ایک دو واقعات کے جو سفر کے واقعات ہیں. اور رات کے آخری پہر کے اندر قافلہ ٹھہرا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی تھکے ہوئے تھے, صحابہ بھی تھکے ہوئے تھے, تو اس ایک یا دو موقع پر حالت سفر میں, گھر میں نہیں مدینہ میں نہیں, حالت سفر میں اس ایک یا دو موقع پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ نے نماز سورۃ طلوع ہونے کے بعد پڑھی. صرف ایک یا دو مثالیں ملتی ہیں اور وہ بھی حالت سفر میں. اب جس کو محبت کا دعویٰ ہے اس کی فجر بستر میں گزرتی ہو اس کا معنی یہ ہے کہ اس کا دعویٰ بڑا کمزور ہے, اس کا دعویٰ صرف نام کا ہے. تو نماز فجر اللہ تبارک و تعالی نے اس وقت رکھ کر ہمارے ایمان اور ہماری محبت کے دعوے کا امتحان لیا ہے. اور اگر ہم دیکھیں تو غور کرنے پر ہم یہ بات آسانی سے سمجھ سکتے ہیں کہ نماز فجر کی مثال اس امتحان کی طرح ہے جو سال کے آخر میں منعقد ہوتا ہے, فائنل ایگزام جس کو کہا جاتا ہے, آخری امتحان, سالانہ امتحانات, جس امتحان کے بعد فیصلہ ہوتا ہے کہ یہ بچہ پاس ہے یا فیل ہے, یہ اگلی کلاس میں جانے کے قابل ہے یا اس کو مزید ایک سال اسی کلاس کے اندر محنت کرنی پڑے گی. سالانہ امتحان, فائنل ایگزام اور آخری امتحان, یہ یوں سمجھ لیں فجر کی نماز اس سالانہ امتحان کی مانند ہے. اور باقی جو چار نمازیں ہیں گویا اسی آخری اور اسی بڑے امتحان کی تیاری کا ایک ذریعہ اور سبب ہے. اگر ایک بچہ سارا سال محنت کرتا رہے اور سالانہ امتحان کے اندر جا کے فیل ہو جائے تو کیا خیال ہے اس کو اگلی کلاس میں بھیج دیا جائے؟ جی, اسی طرح سے اگر کوئی شخص چار نمازیں پابندی سے پڑھ رہا ہے لیکن نماز فجر کے اندر وہ فیل اور ناکام ہے, اللہ کے ہاں وہ نمازی ہو سکتا ہے؟ جی, جو اصل امتحان تھا, اصل جو امتحان تھا وہ اس کو پاس نہیں کر سکا ہے. اب سکول کے امتحان میں, مدرسے کے امتحان میں, کالج یونیورسٹی کے امتحان میں, سالانہ امتحان میں بچہ فیل ہو گیا, اب سکول کالج یونیورسٹی کی انتظامیہ کو جتنی دلیلیں دی جائیں جی بڑا قابل بچہ ہے, ششماہی امتحان میں مڈ ٹرم جس کو کہتے ہیں اس کے اندر جناب اس نے ٹاپ کیا تھا پورے کالج کو, اور سہماہی امتحان کے اندر جناب اس کے بڑے اچھے نمبر تھے, بڑا ذہین بچہ ہے, محنتی بچہ ہے, یہ ساری دلیلیں قابل قبول ہوں گی؟ نہیں, یہ ساری دلیلیں قابل قبول نہیں ہوں گی. کیونکہ جو آخری امتحان ہے اس کے اندر پاس ہونا ضروری ہے. تو یہ فجر کی نماز بھی یوں سمجھ لیں کہ اس آخری امتحان کی مانند ہے, اس سالانہ امتحان کی مانند ہے. اگر اس امتحان کے اندر بندہ فیل ہے تو پھر بندہ سمجھ لے کہ کمی اور کوتاہی اس کے اندر کہاں پر ہے. نماز فجر کی اہمیت اس کا اندازہ ہم اس بات سے بھی لگا سکتے ہیں کہ فجر کی نماز کی اذان کے الفاظ ہی تھوڑے سے مختلف ہیں. فجر کی نماز کے لیے جب مؤذن بلاتا ہے تو باقی چار نمازوں میں یہ دو لفظ نہیں کہتا ہے, دو جملے نہیں کہتا ہے, فجر کی اذان کی اذان کے اندر کیا کہتا ہے؟ الصلاۃ خیر من النوم, الصلاۃ خیر من النوم, کہ اے اس وقت مزے سے نیند کرنے والے, نیند کے مزے لینے والے, نیند بہتر نہیں ہے, نماز بہتر ہے. ظہر کے لیے جب اذان دی جاتی ہے تو کیا یہ الفاظ ہوتے ہیں؟ نماز عصر کے لیے نہیں, باقی چار نمازوں کے لیے اذان ہوتی ہے, یہ الفاظ نہیں ہوتے ہیں.
لیکن جب فجر کے لیے اذان ہوتی ہے تو یہ الفاظ شریعت نے حکم دیا ہے مؤذن کو کہ الصلاۃ خیر من النوم کہے. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جو مؤذن تھے آپ کے حضرت ابو محذورہ اور حضرت بلال رضی اللہ عنہ ان کو یہ الفاظ سکھائے تھے کہ فجر کی اذان میں الصلاۃ خیر من النوم کہا. اب جو بندہ فجر کی نماز چھوڑ کر بستر میں پڑا ہوا ہے اس کا کیا ماننا ہے؟ نماز نیند سے بہتر ہے یا نیند نماز سے بہتر ہے؟ وہ تو اپنے عمل سے بتا رہا ہے کہ نیند نماز سے بہتر ہے. گویا وہ مؤذن کی اس بات کو ایک طرح سے جھٹلا رہا ہے. مؤذن کہہ رہا ہے نیند نہیں نماز بہتر ہے, وہ کہتا ہے نہیں نہیں نماز نہیں نیند بہتر ہے. بھئی اس کا یہی مانا ہوا ہے. اب اس کو بلایا جا رہا ہے نماز فجر کے لیے الصلاۃ خیر من النوم کہہ کر, لیکن پھر بھی وہ بستر کے اندر پڑا ہوا ہے, پھر بھی وہ اٹھ کر نماز پڑھنے کے لیے نہیں آتا ہے. تو اس کا کیا معنی ہے؟ وہ مؤذن کو یہ کہہ رہا ہے کہ نماز نہیں بلکہ نیند زیادہ بہتر ہے. اسی طرح سے نماز فجر کی اہمیت, اس کے اوپر اگر ہم بات کرتے چلتے چلے جائیں تو بہت ساری باتیں اس کے اوپر ہو سکتی ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے اس نماز کے اندر بہت زیادہ اجر رکھا ہے, بہت زیادہ اجر رکھا ہے, اتنا اجر رکھا ہے کہ ہم تصور بھی نہیں کر سکتے ہیں. ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز پڑھائی. فجر کی نماز پڑھانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ نمازیوں کی تعداد کچھ کم ہے, تو آپ نے پوچھنا شروع کر دیا اشہد فلان اشہد فلان, فلاں بندہ نماز میں آیا ہے فلاں بندہ نماز میں آیا ہے. یہ کہاں پوچھ رہے ہیں اللہ کے رسول؟ مسجد نبوی میں. کہاں پوچھ رہے ہیں؟ مسجد نبوی کے اندر. اس کا معنی یہ ہے کہ جو فجر کی نماز باجماعت پڑھنے نہیں آیا تھا اللہ کے رسول اس کے حاضر لگا. اب آپ نے یا صحابہ نے یہ تو نہیں کہا کہ اللہ کے رسول ہو سکتا ہے اس نے گھر میں پڑھ لی, مسجد میں آنا کوئی ضروری تھوڑی ہے, نماز باجماعت کے لیے مسجد میں آنا کوئی لازمی تھوڑی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام پوچھ رہے فلاں بندہ آیا نماز میں فلاں بندہ آیا ہے. آپ نے سوال کیا نام لے کر پوچھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان افضل الصلوات علی المنافقین صلاۃ العشاء وصلاۃ الفجر, نمازوں میں سے سب سے زیادہ بھاری منافقین کے اوپر دو نمازیں. میں اور آپ تھوڑا سا اپنے ایمان کا جائزہ لیں, میں کسی پر فتویٰ نہیں لگا رہا, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث کے اوپر ہم سب غور کریں اپنی اصلاح کے لیے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں جتنی بھی نمازیں ہیں یعنی پانچ نمازوں میں سے منافقین کے اوپر سب سے زیادہ بھاری نماز دو نمازیں, ایک عشاء کی نماز ہے اور دوسری فجر کی نماز ہے. عشاء اور فجر کی نماز فرمایا ان کے لیے بہت بھاری ہے, بڑی مشکل ہے ان کے لیے عشاء کی نماز میں باجماعت حاضر ہونا, اور بہت ہی زیادہ دشوار ہے ان کے لیے کہ یہ نماز فجر باجماعت آ کر ادا کر. تو اگر میرا اور آپ کا بھی یہی معاملہ ہے تو پھر ہمیں ذرا سوچنا چاہیے کہیں ہمارے ایمان کے اندر نفاق تو نہیں آ گیا نعوذ باللہ. اگر ہمارے اوپر بھی یہ دونوں نمازیں اور خاص طور پر نماز فجر ہمارے اوپر بھاری ہو چکی ہے, اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ اٹھنا بڑا مشکل ہے, آنکھ نہیں کھلتی ہے, بیدار ہونا میرے لیے ممکن نہیں ہے, تو ذرا ایمان پر نظر ثانی کریں, ایمان کے اندر یقیناً کمزوری آ چکی ہے. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر ان کو پتا چل جائے کہ ان دو نمازوں کے اندر اللہ نے کتنا اجر رکھا ہے, نماز فجر کے اندر نماز عشاء کے اندر اللہ نے کتنا بڑا ثواب رکھا ہے, تو فرمایا اگر اجر کا ان کو علم ہو جائے اور پھر یہ اپنے ہاتھ اور گھٹنوں کے بل ان کو چل کر آنا پڑے تب بھی یہ نماز پڑھنے کے لیے آئے. یعنی اتنا بڑا اجر اللہ تعالی نے نماز عشاء کے اندر اور نماز فجر کے اندر رکھا. ہاتھوں اور گھٹنوں کے بل, بچہ جب
سات آٹھ نو مہینے کا ایک سال کے قریب ہوتا ہے تو بچہ اس طرح سے چلتا ہے. آپ نے یقیناً مشاہدہ کیا ہوگا, دیکھا ہوگا جی, ہاتھ اور اسی طرح سے گھٹنوں کے بل چلتا ہے. کیا اس طرح سے چلنا آسانی سے چلنا ہوتا ہے, مشکل سے چلنا ہوتا ہے؟ مشکل سے چلنا ہوتا ہے. یعنی اگر نماز عشاء اور نماز فجر کا ان کو ثواب معلوم ہو جائے اور پھر یہ ہاتھوں اور گھٹنوں کے بل بڑی مشکل کے ساتھ ان کو چل کر آنا پڑے مسجد میں یہ دو نمازیں پڑھنے کے لیے, فرمایا اجر اتنا زیادہ ہے اتنی مشقت کے ساتھ یہ چل کر آئیں گے اور نماز کبھی نہیں چھوڑیں. اس لیے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے, وہ کہتے ہیں کہ جب ہم نماز فجر میں کسی کو غیر حاضر پاتے تو ہم اس کے بارے میں اچھی سوچ نہیں رکھتے تھے, ہم اس کے بارے میں اچھا نہیں سوچتے تھے. یعنی ان کے کہنے کا معنی یہ ہے, ہمارے ذہن میں یہ خیال آتا تھا کہیں وہ بندہ منافق تو نہیں ہے جو فجر کی نماز میں حاضر نہیں ہو. میں ایک بار پھر کہتا ہوں, میں کسی پر فتویٰ نہیں لگا رہا, ہم سب اپنی حالت کے اوپر غور کریں. یہ ہے نماز فجر کی اہمیت, اور اتنا بڑا ثواب اور اجر اللہ تبارک و تعالی نے نماز فجر کے اندر رکھا ہے. اس کے بعد جو بندہ فجر کی نماز کو ادا کرنے والا ہے, باقی چار نمازیں بھی پڑھتا ہے, باقی چار نمازوں کی بھی پابندی ہے, اہتمام ہے, لیکن فجر کی نماز کا خاص اہتمام ہے, خاص پابندی ہے, اس کے لیے شریعت کے اندر بڑی خوشخبریاں, بڑی فضیلتیں, بڑے فوائد موجود ہیں. جو شخص نماز فجر کو پابندی کے ساتھ ادا کرنے والا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, رکعتا الفجر خیر من الدنیا وما فیہا, فرمایا فجر کی دو سنتیں, فرض نہیں, فجر کی دو سنتیں خیر من الدنیا وما فیہا, فجر کی دو سنت رکھتے پوری دنیا سے اور جو کچھ دنیا کے اندر موجود ہے اس سب سے بہتر ہے. برابر بھی نہیں ہے, کیا ہے؟ بہتر ہے. گویا یوں سمجھ لیں پوری دنیا کو ایک طرف رکھ دیا جائے اور جو کچھ دنیا کے اندر موجود ہے, سونا چاندی ہیرے جواہرات معدنیات قیمتی سے قیمتی خزانے, وہ سب کچھ جمع کر کے ایک طرف رکھ دیا جائے, پوری دنیا اور جو کچھ اس میں ہے وہ ایک طرف, اس سب سے افضل اور بہتر فجر کی دو سنتیں. یہ سارا کچھ پوری دنیا کے خزانے مل کر بھی فجر کی دو سنتوں کی فضیلت اور جو اجر اللہ نے ان پر رکھا اس کا مقابلہ بھی نہیں کر سکتے. یہ تو دو سنتوں کا مقام ہے, تو دو فرض تو اس سے کہیں زیادہ افضل ہے. تو جو بندہ فجر کے نمازی ہے اور بڑا پکا نمازی ہے اور فجر کی نماز پابندی کے ساتھ ادا کر رہا ہے, وہ مبارکباد کا مستحق ہے, خوشخبری ہے اس کے لیے, بشارت ہے اس کے لیے کہ وہ دنیا کا امیر ترین انسان ہے. دنیا کا سب سے زیادہ امیر بندہ وہی ہے جو فجر کی نماز کو جماعت کے ساتھ پابندی کے ساتھ پڑھ رہا ہے. اور جو مسلمان حقیقت میں اس کے پاس پوری دنیا کے خزانے کیوں نہ ہو لیکن وہ فجر کی نماز نہیں پڑھتا, اللہ کی قسم وہ دنیا کا سب سے بڑا مفلس انسان ہے, اس سے بڑا مسکین کنگال کوئی اور نہیں. ایک بندے نے اسی حدیث کی ترجمانی کرنے کے لیے ایک پوسٹ بنائی, جیسے فیس بک واٹس اپ پر پکچر بنا کر امیج بنا کر شیئر کیے جاتے ہیں, تو ایک تصویر بنائی اس حدیث کی ترجمانی کرنے کے لیے, اس کا معنی سمجھانے کے لیے. اس کے اندر اس نے تین ایسے بندوں کے نام لکھے جنہیں دنیا کا امیر ترین انسان تصور کیا جاتا ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ دنیا کا سب سے امیر ترین بندہ بل گیٹس نام کا بندہ شمار کیا جاتا ہے. جب دنیا کے رئیسوں اور اسی طرح سے امیر لوگوں کی فہرست تیار ہوتی ہے تو سب سے پہلا نمبر بل گیٹس کا ہوتا ہے کہ یہ بندہ دنیا میں سب سے زیادہ دولت کا مالک ہے, سب سے زیادہ مال کا مالک ہے, یہ بندہ سب سے امیر ترین بندہ. تو اس بندے نے جو پوسٹ بنائی پہلے تین نمبر سے, یہ فلاں بندہ ہے دنیا کا امیر ترین بندہ,
پھر اس کے بعد دوسرے نمبر پہ یہ فلاں بندہ ہے، اور اسی طرح سے پھر نیچے آیا تو اس نے بنائی، چوتھے نمبر پر فلاں بندہ ہے، تیسرے نمبر پر فلاں بندہ ہے، دوسرے نمبر پر اس نے کہا کہ دنیا کا امیر ترین بندہ بل گیٹس ہے۔ اب بندہ یہ بات جب دیکھتا ہے، یہ پڑھتا ہے تو وہ حیران ہو جاتا ہے کہ آج تک تو ہم یہی سنتے آئے ہیں کہ دنیا کا امیر ترین بندہ بل گیٹس ہے، اس سے زیادہ امیر کون بندہ پیدا ہو گیا؟ تو اس نے پہلے نمبر پر پتہ کیا لکھا، یہی حدیث لکھی، رکعتا الفجر خیر من الدنیا وافیا، فجر کی دو سنتیں دنیا وافیا سے بہتر ہے۔ اس لیے جو مسلمان فجر کا نمازی ہے وہ بل گیٹس سے بھی زیادہ امیر ترین بندہ ہے، کیونکہ اللہ کے رسول نے کیا فرمایا، فجر کی دو رکعتیں دنیا سے بھی بہتر ہے اور جو کچھ دنیا میں ہے اس سے بھی بہتر ہے۔ اسی طرح سے جو بندہ فجر کی نماز کو پابندی کے ساتھ ادا کرنے والا ہے، اسے یہ معلوم ہونا چاہیے، اس کے لیے بشارت اور خوشخبری ہے کہ فجر کی نماز وہ عظیم نماز ہے جس میں فرشتے حاضر ہوتے ہیں، اور دن اور رات کو جن فرشتوں کی ڈیوٹیاں ہوتی ہیں وہ نماز فجر کے اندر دن کی ڈیوٹی والے، رات کی ڈیوٹی والے، سارے فرشتے نماز فجر کے اندر جمع ہوتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی قرآن کے اندر فرمایا، اقم الصلاۃ لدلوک الشمس الى غسق اللیل وقرآن الفجر ان قرآن الفجر کان مشہودا، کہ نماز کو قائم کرو لدلوک الشمس، سورج کے ڈھلنے سے لے کر، الى غسق اللیل، رات کے اندھیرے تک۔ سورج کے ڈھلنے سے کون سی نماز شروع ہوتی ہے؟ نماز ظہر، اس کے بعد نماز عصر، دو نمازیں اس پہ آ گئی، الى غسق اللیل، رات کے اندھیرے تک، مغرب اور عشاء کی نماز اس میں آ گئی، اور اس کے بعد فرمایا وقرآن الفجر، نماز فجر کا بھی اہتمام کرو۔ اللہ تبارک و تعالی نے فجر کی نماز کا علیحدہ نام لیا، فجر کی نماز کا الگ سے ذکر کیا، اس کی اہمیت اور اس کی فضیلت، اس کے مقام کو واضح کرنے کے لیے۔ ظہر عصر بھی پڑھنی ہے، مغرب عشاء بھی پڑھنی ہے، اور فرمایا وقرآن الفجر، فجر کی نماز کو بھی قائم کرنا ہے۔ ان قرآن الفجر کان مشہودا، بے شک نماز فجر یا فجر کی نماز میں جو قرآن پڑھا جاتا ہے، فجر کی نماز میں یا اس قرآن کے اندر فرمایا فرشتے حاضر ہوتے ہیں، رحمت کے فرشتے حاضر ہوتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر اس کی وضاحت فرمائی، فرمایا کہ تمہارے درمیان فرشتے باری باری آتے رہتے ہیں، باری باری تمہارے درمیان فرشتے آتے رہتے ہیں۔ اصل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کچھ فرشتوں کی ڈیوٹی لگاتا ہے رات کو، وہ آتے ہیں عصر کے وقت، اور کچھ فرشتوں کی ڈیوٹی لگاتا ہے دن کو، وہ آتے ہیں فجر کے وقت، عصر کے وقت اور فجر کے وقت۔ یوں کہہ لیجئے کہ فرشتوں کی یہ دن اور رات کی ڈیوٹیاں جو لگتی ہے، ان ڈیوٹیوں کی تبدیلیوں کا جو وقت ہے، ایک نماز عصر اور دوسری نماز فجر ہے، تو فجر کی نماز میں بھی فرشتے جمع ہوتے ہیں۔ جب وہ فرشتے جنہوں نے مسلمانوں کے درمیان، اہل ایمان کے درمیان رات گزاری ہوتی ہے، وہ کب آئے ہوتے ہیں؟ عصر کی نماز میں، جاتے کب ہیں؟ فجر کی نماز کے بعد۔ اور اسی طرح سے وہ فرشتے جن کی دن کو ڈیوٹی ہوتی ہے، وہ آتے ہیں فجر کے ٹائم، جاتے ہیں عصر کے ٹائم۔ اللہ تعالیٰ ان فرشتوں سے پوچھتا ہے، اے میرے فرشتوں، مجھے بتاؤ، جب تم گئے تھے میرے بندے کی حال میں تھے؟ اللہ تو جانتا ہے، اللہ رب العالمین جانتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ ان سے اس لیے پوچھتا ہے تاکہ فرشتے بھی ان کے اس عمل کے اوپر گواہ ہو جائیں، فرشتوں کی شہادت ان کے حق میں ثابت ہو جائے۔ فرشتوں، جب تم گئے تھے میرے بندے کیا کر رہے تھے، اور جب تم آئے تھے وہ کیا کر رہے تھے؟ تو فرشتے کہتے ہیں، یا اللہ، جب ہم ان کے پاس گئے تھے تب بھی نماز پڑھ رہے تھے، اور اے اللہ، اب جب ان کو چھوڑ کر آ رہے ہیں اب بھی وہ نماز پڑھ رہے تھے، اب بھی وہ نماز پڑھ رہے تھے۔ تو ایسی عظیم نماز ہے جس کے اندر فرشتے حاضر ہوتے ہیں، فرشتے پھر جا کر اس کی گواہیاں دیتے ہیں، اور رب العالمین کے سامنے اس کی
تعریف کرتے ہیں، اس کی ثنا بیان کرتے ہیں، اس کے لیے تعریفی کلمات کہتے ہیں۔ اسی طرح سے فجر کی نماز کی پابندی کرنے والے کے لیے ایک بشارت اور ایک خوشخبری یہ بھی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بشر المشائین فی الظلم الی المساجد بالنور التام یوم القیامہ، کہ ان لوگوں کو بشارت اور خوشخبری دے دو جو لوگ اندھیروں کے اندر مسجدوں کی طرف چل کر جانے والے ہیں، ان کو بشارت اور خوشخبری یہ سنا دو، بالنور التام یوم القیامہ، کہ اللہ قیامت کے دن ان کے اس عمل کی وجہ سے انہیں مکمل نور اور روشنی عطا فرمائے گا۔ قیامت کے دن جب اندھیرا ہی اندھیرا ہوگا، بلکہ کئی ایک اندھیرے ہوں گے، تو اس وقت بندے کو روشنی کی، نور کی بڑی ضرورت ہوگی، اور اس وقت جو روشنی ہوگی یا تو ایمان کی ہوگی یا عمل صالح کی ہوگی، کسی اور چیز کی روشنی نہیں ہوگی۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو اندھیروں کے اندر، رات کی تاریکیوں کے اندر مسجدوں کی طرف چل کر جاتے ہیں تاکہ وہاں جا کر با جماعت نماز کو ادا کر سکے، فرمایا انہیں خوشخبری سنا دو، اللہ اس کے بدلے میں انہیں قیامت کے اندھیروں میں مکمل روشنی عطا فرمائے۔ تو یہ بھی ایک بشارت ہے اس بندے کے لیے جو فجر کی نماز کو با جماعت ادا کرنے کے لیے اپنے روم کو چھوڑتا ہے، رہائش کو چھوڑتا ہے، اپنے کمرے کو چھوڑتا ہے، بستر کو چھوڑتا ہے، آرام سکون کو قربان کرتا ہے، اللہ قیامت کے دن اندھیروں میں اسے مکمل طور پر روشنی عطا فرمائے گا۔ اسی طرح سے فجر کے نمازی کے لیے ایک بشارت اور ایک خوشخبری یہ بھی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس بندے نے فجر کی نماز پڑھی اور فجر کی نماز پڑھنے کے بعد وہ نماز پڑھنے کی جگہ پر بیٹھا رہا، تو فرمایا فرشتے اس کے حق میں دعا کرتے ہیں، فرشتے اس کے حق میں دعا کرتے ہیں۔ پھر آپ نے خود بتایا کہ فرشتے کن الفاظ کے ساتھ اس کے حق میں دعا کرتے ہیں، فرمایا اللہ کی رحمت کے فرشتے اس کے حق میں دعا کرتے ہیں، اللہم اغفر لہ، اللہم ارحمہ، یا اللہ فجر کی اس نماز پڑھنے والے اپنے بندے کے گناہوں کو بخش، اے اللہ اس کے اوپر رحمت نازل فرما۔ فرمایا جب تک وہ اپنی نماز پڑھنے کی جگہ پر بیٹھا رہتا ہے، فرشتے اس کے حق میں مغفرت کی بھی دعا کرتے ہیں، رحمت کی بھی دعا کرتے ہیں۔ تو اس فضیلت اور اعزاز سے وہ بندہ یقیناً محروم ہو جائے گا جس نے فجر کی نماز بستر اور کمبل کے اندر ضائع کر دی، جس نے الارم بھی صبح 7:30 بجے کے بجائے لگایا، 8 بجے کا الارم سیٹ کیا، 8 بجے ورک شاپ کھول لیے، 7:45 کا الارم لگایا کہ جب اٹھیں گے پڑھ لیں گے، اس کو یہ احساس ملے گا۔ اور یاد رہے، فرشتوں کی دعا اللہ رد نہیں کرتا ہے، فرشتوں کی دعا بھی قبول ہوتی ہے، ان کی بد دعا بھی قبول ہوتی ہے۔ جب تک فرمایا فجر کے نمازی اپنی نماز پڑھنے کی جگہ پر بیٹھا ہے، اللہ کے فرشتے دعائیں کر رہے ہیں، یا اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دے، یا اللہ اس کے اوپر رحمت نازل فرما۔ اسی طرح سے جو بندہ فجر کی نماز پابندی کے ساتھ ادا کرنے والا ہے، اس کے لیے بشارت یہ ہے، خوشخبری یہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لَن يَجِدَ النَّار مَن صَلَّى قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ غُرُوبِهَا، جس نے سورج کے طلوع ہونے سے پہلے، سورج کے غروب ہونے کے سے پہلے یہ دو نمازیں پڑھی، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں باقی دین چھوڑ دیں، باقی دین بھی پڑھنی ہے، باقی دین بھی پڑھنی ہے۔ اور یقینی بات ہے جو باقی، جو ان دو کی پابندی کرے گا وہ باقی دین کا بھی اہتمام کرے گا، کیونکہ انہی دو نمازوں کی پابندی انسان کے لیے باقی بھی نمازوں کے بنسبت مشکل ہوتی ہے۔ فرمایا جس نے سورج طلوع ہونے سے پہلے نماز پڑھی، کون سی نماز ہے؟ فجر۔ اور جس نے سورج غروب ہونے سے پہلے نماز پڑھی، یعنی نماز عصر، فرمایا وہ بندہ ہرگز جہنم کی آگ میں نہیں جائے، وہ بندہ جہنم کی آگ میں نہیں جائے۔ ایک اور خوشخبری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من صلی البردین داخل الجنہ، جو بندہ دو ٹھنڈے وقت کی نماز پڑھنے والا ہے، دو ٹھنڈے وقت کی نماز، ایک نماز فجر اور دوسری
نماز عصر، عشاء نہیں، نماز عصر. فرمایا جو بندہ ان دو ٹھنڈے وقتوں کی نماز کو ادا کرنے والا ہے، داخل الجنہ، اللہ کے حکم سے وہ جنت میں داخل ہو. اور پھر جو بندہ ان دو نمازوں کا خاص طور پر اہتمام کرنے والا ہے، کیونکہ علماء فرماتے ہیں ان دو نمازوں کی پابندی باقی نمازوں کی بنسبت ذرا مشکل ہوتی ہے، اور ان دو نمازوں کی پابندی کرنے میں مشقت باقی نمازوں کی بنسبت کچھ زیادہ ہوتی ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے ان دو نمازوں کی خاص طور پر اور باقی تین نمازوں کی عام طور پر پابندی کرنے والے کے لیے جنت کے اندر سب سے بڑی نعمت رکھی، سب سے بڑی نعمت رکھی. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے، آپ نے فرمایا قیامت کے دن تم اپنے رب کو ایسے دیکھو گے جیسے چودھویں کے چاند کو دیکھتے ہو، اور اس کے دیکھنے میں جیسے تمہیں کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی، پریشانی نہیں ہوتی، کوئی مشکل پیش نہیں آتی، اسی طرح تم قیامت کے دن اپنے رب کا دیدار کرو گے. جب چودھویں کا چاند مکمل ہو، اور یقیناً مکمل ہوتا ہے، اور پھر وہ پوری طرح سے طلوع ہو چکا ہو، آسمان پر بلند ہو چکا ہو، دنیا کا ہر انسان جہاں بھی موجود ہو چودھویں کے چاند کو بڑی آسانی کے ساتھ دیکھ سکتا ہے، ایسا ہے کہ نہیں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسے تم اللہ تبارک و تعالی کا قیامت کے دن دیدار کرو گے. تو یہ اب اللہ تعالی کو چاند کے ساتھ تشبیہ دینے والی بات نہیں ہے، بلکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہ بتا رہے ہیں کہ تم ایسے بغیر مشقت کے اللہ کا دیدار کرو گے جیسے چودھویں کے چاند کو ہر بندہ بغیر مشقت کے دیکھ لیتا ہے. اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ اے لوگوں، اگر تمہارے بس کے اندر ہو کہ تم سورج طلوع ہونے سے پہلے نماز سے مغلوب نہ کر دیے جاؤ، اور سورج غروب ہونے سے پہلے نماز سے مغلوب اور مصروف نہ کر دیے جاؤ، فرمایا تم ان دو نمازوں کی پابندی کرو، یعنی نماز فجر اور نماز عصر. اب اس حدیث پر غور کریں، حدیث کے پہلے حصے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں کہ جنتی جنت میں رب العالمین کا دیدار کریں گے، اس کے بعد ذکر ہوا نماز فجر کا، نماز عصر کا. علماء فرماتے ہیں دونوں کے درمیان مناسبت یہ ہے کہ جب ان دو نمازوں کی پابندی کرنا باقی نمازوں کی بنسبت زیادہ مشقت والا کام ہے، اس لیے جو بندہ باقی تین نمازوں کے ساتھ نماز فجر، نماز عصر کی پابندی کر لیتا ہے، اللہ تعالی جنت میں اسے سب سے اعلیٰ اور عظیم نعمت عطا فرمائے گا، اور وہ ہے رب العالمین کا دیدار. جب انہوں نے مشقت یہ برداشت کی، اور مشقت کے باوجود ان دو نمازوں کا خصوصاً باقی تین نمازوں کا عموماً اہتمام کیا، اللہ تعالیٰ بھی بدلہ اسی اعتبار سے انہیں سب سے بڑا دے گا، جنت میں اپنا دیدار ان کو کرائے گا، اور یہ اعزاز ان کو ملے گا جو فجر اور عصر کی نماز کو باقی نمازوں کے ساتھ پابندی کے ساتھ پڑھنے والے ہیں. یہ تو تھی نماز فجر کی عام فضیلت. جو بندہ نماز فجر کو جماعت کے ساتھ پڑھتا ہے اس کی مزید فضیلت ہے. اس کی ایک فضیلت تو ان احادیث کے اندر بیان ہوئی جو نماز باجماعت کی اہمیت اور فضیلت کی دلیل ہے. بہت ساری احادیث ہیں، ہم اس طرف نہیں جانا چاہتے کیونکہ وقت اس کی اجازت نہیں دیتا ہے. نماز فجر جماعت کے ساتھ پڑھیں گے تو اس کے اوپر کیا ملے؟ باجماعت ادا کریں گے تو مزید اعزاز، مزید فضیلت اللہ نے کیا رکھی. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے من صلی الصبح فہو فی ذمت اللہ. امام مسلم اس حدیث کو روایت کرتے ہیں کہ جس بندے نے فجر کی نماز پڑھی وہ اللہ کے ذمے میں ہے، اللہ کی امان میں ہے، اور اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے. علماء فرماتے ہیں امام مسلم رحمہ اللہ نے اس حدیث کو اپنی حدیث کی کتاب میں جہاں پر ذکر کیا ہے، ان کے ذکر کرنے کا مقصد یہ بنتا ہے کہ جس نے نماز فجر جماعت کے ساتھ ادا کی. اور یاد رہے طبرانی وغیرہ کے اندر صراحتاً یہ الفاظ موجود ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من صلی الصبح فی جماعت فہو فی ذمۃ اللہ، اور ایک روایت میں حتی یمسیہ،
کہ جو بندہ فجر کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کرتا ہے شام ہونے تک، سورج غروب ہونے تک وہ اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے، اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے۔ جو بندہ فجر کی نماز سے پڑھ رہا ہے لیکن جماعت کے ساتھ نہیں پڑھ رہا ہے، کیا اس کو یہ فضیلت ملے گی؟ کیا وہ اللہ کی حفاظت میں آ رہے ہیں؟ نماز تو اس کی ہو جائے گی، فرض تو اس کا ادا ہو جائے گا، لیکن یہ مزید فضیلت، مزید اعزاز جو اللہ نے نماز فجر با جماعت ادا کرنے پر رکھا ہے، اس حفاظت سے محروم ہو جائے گا۔ بھئی اگر دنیا کے بادشاہ ہمیں کہہ دیں فلاں کام تم کر لو تو میری پناہ میں آ جاؤ، کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ بے شک رات کو 4 بجے 3 بجے کیوں نہ اٹھنا، رات کو بے شک ہم 12 بجے کیوں نہیں سوئے، رات کو 3 بجے اس نے کہا یہ کام کر لو میری حفاظت میں تم آ جاؤ، تمہاری حفاظت کا ذمہ میرے پاس ہے۔ تو یہاں اللہ رب العالمین اس بندے کو، اس خوش نصیب کو اپنی حفاظت میں لے لیتا ہے جو خوش نصیب فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھتا ہے۔ اسی طرح سے نماز فجر با جماعت ادا کرنے کا ایک فائدہ یہ بھی ہے، صحیح مسلم ہی میں حدیث ہے، حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ اس کے راوی ہیں، کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صلی العشاء فی جماعت فکأنما قام نصف اللیل، جس بندے نے عشاء کی نماز با جماعت ادا کی گویا کہ وہ آدھی رات تک نوافل پڑھتا رہا، قیام کرتا رہا۔ بھئی ہم جیسے کمزور ایمان والے، ہم سے فرض نہیں پڑھے جاتے، کیا ہمارے لیے ممکن ہے کہ ہم آدھی رات تک جاگتے رہے نفل پڑھتے رہے؟ ہاں آدھی رات تک موبائل چلانا کوئی مسئلہ نہیں، فیس بک دیکھنا کوئی مسئلہ نہیں، آدھی رات کا پوری پوری رات لے لو، فضول جو مجالس ہیں اسی طرح سے حرام کام والی مجالس، تاش کھیلنا لوڈو کھیلنا یہ کام کرا لو ہم سے، پوری پوری رات جاگ لے گی کوئی مسئلہ نہیں۔ تو ہم جیسے کمزور ایمان والے کیا ہمارے لیے ممکن ہے کہ ہم آدھی رات تک بغیر وقفے کے قیام اللیل کرتے رہے، وہاں نوافل پڑھتے رہے؟ ممکن نہیں۔ تو یہ عشاء کی نماز، اللہ کے رسول نے فرمایا جو عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کرتا ہے اتنا ثواب ہے، اتنا اجر ہے گویا کہ وہ آدھی رات تک قیام کرتا رہا۔ اس کے بعد فرمایا ومن صلی الصبح یا ومن صلی الفجر فی جماعت فکأنما قام اللیل کلہ، جو بندہ فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھتا ہے گویا کو پوری رات نفل پڑھتا ہے، گویا اس نے پوری رات تہجد کے اندر، قیام اللیل کے اندر، نوافل پڑھنے کے اندر گزار دی۔ تو یہ فضیلت ہے نماز فجر کو با جماعت ادا کرنے کی۔ اسی طرح سے اگر نماز فجر جمعہ کے دن ہو تو نماز فجر کو جمعہ کے دن با جماعت ادا کرنے کی ایک اور فضیلت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل الصلوات عند اللہ صلاۃ الفجر فی جماعہ یوم الجمعہ، فرمایا جمعہ کے دن فجر کی نماز با جماعت پڑھنا اللہ تعالیٰ کے نزدیک تمام نمازوں سے افضل ہے، اللہ تعالیٰ کے نزدیک تمام نمازوں سے افضل ہے۔ اور عام طور پر باقی 6 دنوں میں جو لوگ ڈیوٹی کرنے والے، کام پر جانے والے نماز فجر پابندی کے ساتھ پڑھتے ہیں، افسوس کے ساتھ جمعہ کے دن فجر کی نماز ان کی ضائع ہو جاتی ہے۔ تو جمعہ کے دن فجر کی نماز با جماعت پڑھنے کا الگ سے ایک مقام ہے کہ یہ نماز جمعہ کے دن فجر کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کی گئی، اللہ تعالیٰ کے یہاں تمام نمازوں سے افضل اور بہتر ہے۔ اسی طرح سے فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھنے کا ایک اور فائدہ، آپ کو پہلے بتایا تھا یاد دہانی کے لیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھے پھر نماز پڑھنے کی جگہ پر بیٹھا رہے، سورج طلوع ہونے تک اللہ کا ذکر کرتا رہے، اور سورج طلوع ہو جانے کے بعد، ہم نے کہا تھا علماء اندازہ بتاتے ہیں تقریباً 15 منٹ کے بعد 2 رکعت پڑھ لے، تو اس عمل کے اوپر کیا ملنے والا ہے؟ جی یاد ہے نا، کیا ملنے والا ہے؟ ایک حج مکمل اور ایک عمرہ مکمل، اس کا ثواب اللہ تعالیٰ اس بندے کو عطا فرمائے۔ تو یہ فجر کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کرنے کا یہ
یہ اور اعزاز ہے، یہ اور فضیلت ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنی خیر اور اتنی برکت رکھی ہے فجر کی نماز کے اندر، اتنے فائدے ہیں جن میں سے یہ چند ایک باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی. اس کے بعد آخری چند منٹ کے اندر ہم یہ بات بھی اپنے سامنے رکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اب تک تو بات ہو رہی تھی نماز فجر کو ادا کرنے کی فضیلت کیا ہے، اور خاص طور پر نماز فجر کو جماعت کے ساتھ ادا کرنے کی کیا فضیلت ہے، اور کیا خوشخبریاں ہیں اس خوش نصیب کے لیے جو نماز فجر کا پکا نمازی ہے اور نماز فجر پابندی کے ساتھ ادا کرنے والا ہے اور باقی چار نمازیں بھی پورے اہتمام کے ساتھ پڑھ رہا ہے. اب اس کے الٹ جو بندہ فجر کی نماز نہیں پڑھتا ہے اس کا کیا نقصان ہوتا ہے؟ نمبر ایک، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان تمہیں سے ہر ایک کے پاس آتا ہے اور تمہاری بدھی کے اوپر، یہ سر کا جو آخری حصہ ہے نا، یہ فرمایا یہاں پر ہر ایک بندے کی بدھی پر، سر کے آخری حصے پر تین گرہ لگا دیتا ہے. کتنی گرہ لگاتا ہے؟ تین گرہ لگا دیتا ہے. فرمایا اگر بندہ اٹھ جائے اور آنکھ کھلتے ہی اللہ کا ذکر کرے ایک گرہ کھل جاتی ہے، اور پھر اٹھنے کے بعد اگر وضو کر لے دوسری گرہ کھل جاتی ہے، اور پھر وضو کرنے کے بعد اگر نماز پڑھ لے تو ساری کی ساری گرہ کھل جاتی ہے، سارے تینوں کی تینوں گرہ کھل جاتی ہیں. یعنی شیطان کا وار کامیاب نہیں ہوتا ہے. اچھا جب وہ گرہ لگا رہا ہوتا ہے نا تو اس وقت ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ رہا ہوتا ہے کہ ابھی بڑی لمبی رات پڑی ہے، سوئے رہو آرام کرو گے، بڑی لمبی رات پڑی ہے، بڑا وقت ہے. تو جب بھی گرہ لگاتا ہے ہر ایک گرہ کے اوپر وہ یہ کہتا ہے، بندے کے ذہن کے اندر یہ بات ڈال دیتا ہے. تو فرمایا اگر اٹھ کر اللہ کا ذکر کرے ایک گرہ کھل جائے گا، پھر وضو کر لے ایک اور گرہ کھل جائے گی، پھر اس کے بعد نماز پڑھ لے ایک اور گرہ کھل جائے گی، اور پھر کیا فائدہ ہوگا؟ فرمایا جب وہ اس طرح سے اللہ کا ذکر کرے گا، وضو کرے گا، نماز پڑھے گا تو پھر وہ بڑا چست ہو کر بیدار ہوگا، اور اس کا پورا دن چستی کے اندر، اس حالت کے اندر، پھرتی کے اندر گزرے گا. اور اس کے برعکس اگر وہ سویا رہا، شیطان اس کو تھپتھپاتا رہا وہ سویا رہا، شیطان اس کو لوری دیتا رہا وہ سویا رہا، شیطان اس کو کہتا رہا ابھی بڑی رات پڑی ہے، رات کا بہت وقت پڑا ہے، ابھی سوئے رہو بعد میں اٹھ کر پڑھ لینا نماز، تو فرمایا اصبح خبیث النفس کسلان، جب وہ صبح کرتا ہے تو اس کی حالت یہ ہوتی ہے کہ سستی اور غفلت کے اندر وہ مارا ہوا ہوتا ہے، پھر اس کے اندر وہ چستی، وہ نشاط نہیں ہوتی، پورا دن اس کا سستی کے اندر گزرتا ہے. اور حقیقت بات یہی ہے اگر بندہ شیطان کے اس بار کو ناکام کر دے، فجر کی نماز اٹھ کر جماعت کے ساتھ پڑھ لے تو پورا دن وہ اپنی روٹین دیکھ لے، نیکی کرنے میں اس کا کتنا دل لگے گا اور نیک اعمال کے لیے اس کا جذبہ، اس کا شوق، اس کی رغبت کتنی زیادہ ہوگی. اور جس دن وہ فجر کی نماز سے سوئے رہے وہ باقی نمازوں سے پیچھے اور نیک اعمال سے بھی سست پڑا رہے. دوسرا نقصان فجر کی نماز چھوڑنے کا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بندے نے آ کر بتایا کہ اللہ کے رسول ایک بندہ ہے وہ سویا رہا حتیٰ کہ صبح ہو، اس نے نماز نہیں پڑھی، نماز اس نے نہیں پڑھی. تو بعض علماء کہتے ہیں یہ تہجد کے بارے میں، بعض نے کہا یہ فجر کی نماز کے بارے میں. تو فجر کی نماز تو بالاولا شامل ہے، کیونکہ فجر کا مقام جو ہے فرض نماز کا مقام تو تہجد سے، نوافل سے کہیں زیادہ ہے. تو کہا کہ اللہ کے رسول فجر تک، یا دوسرے لفظوں میں یوں کہہ لے یعنی سورج نکلنے تک وہ سویا رہا اور اس نے نماز نہیں پڑھی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ذاک رجل بال الشیطان فی اذنی، یہ وہ بدبخت ہے جس کے کانوں کے اندر شیطان نے پیشاب کر دیا. حسن بصری رحمہ اللہ جب اس حدیث کو روایت کرتے تھے نا، کہتے تھے ان بولہ واللہ ثقیل، اللہ کی قسم شیطان کا پیشاب بڑا بھاری ہوتا ہے. جب شیطان اس کے کان کے اندر پیشاب کر جائے گا، اس کے کان کو گانا اچھا لگے یا قرآن اچھا لگے گا؟ برائی کی دعوت اچھی لگے گی یا نیکی کی دعوت؟ ہاں تو یہ اثر ہوتا ہے شیطان کے کان کے اندر پیشاب کرنے. پھر وہ کہتے ہیں
روم بھی مسجد کے بالکل قریب ہے، میں نے تو کبھی فجر کی اذان نہیں سنی۔ بھائی سنتا کیسے، یہاں پر کام کرنے والا کام کر گیا، کان کو خراب کر گیا، پیشاب کر گیا۔ اور تیسری اور آخری بات کر کے بات کو ختم کرتا ہوں، فجر کی نماز خاص طور پر اور اس کے علاوہ کوئی اور نماز نیند کی وجہ سے چھوڑنے کے اوپر یہ وعید ہے۔ صحیح بخاری میں ایک لمبی حدیث ہے، اس کا ایک حصہ جو ہمارے موضوع سے متعلق ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک منظر دکھایا گیا اور علماء کہتے ہیں یہ برزخ اور قبر میں عذاب دیے جانے کا منظر تھا۔ منظر یہ تھا، اللہ کے رسول فرماتے ہیں ایک بندہ ایک بہت بڑی چٹان لے کر کھڑا ہے، دوسرا ایک بندہ زمین پر لیٹا ہے، وہ بھاری چٹان جس نے ہاتھ میں لی ہے وہ زور سے وہ چٹان پتھر اس کے سر پر مارتا ہے، جب سر پر مارتا ہے تو اس کا سر ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ہے، ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے، پتھر دور جا گرتا ہے، تو یہ مارنے والا جا کر اس پتھر کو اٹھا کر لے آتا ہے۔ جب واپس آتا ہے تو جس کے سر پر یہ چٹان پڑی تھی، پتھر پڑا تھا، اس کا سر دوبارہ ٹھیک ہو چکا ہوتا ہے۔ فرمایا وہ دوبارہ مارتا ہے، اس کا سر دوبارہ ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ہے۔ یہ اس قدر اذیت ناک کربناک منظر تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر بتایا گیا، بتانے والے دو فرشتے تھے، ایک جبریل تھے، دوسرے میکائیل تھے، حدیث کے اندر موجود ہے۔ آپ نے جب پوچھا کہ اس کو یہ سزا کیوں دی جا رہی، تو ان دو فرشتوں نے بتایا، کہا کہ اس بندے کا ایک جرم یہ تھا، وکان ینام عن الصلاۃ المکتوبہ، فرض نماز کا وقت ہوتا تھا اور یہ سویا رہتا تھا، فرض نماز کا وقت ہوتا تھا اور یہ سویا رہتا تھا، اس کی جناب آنکھ ہی نہیں کھلتی تھی۔ تو کیونکہ سر بھاری ہو جاتا ہے نا جب بندے کو نیند زیادہ آئی ہو، سر اٹھایا نہیں جاتا ہے تکیے سے، تو کیونکہ اس کا سر نہیں اٹھتا تھا اور جناب اتنی نیند اس کو جو ہے نا اس کے اوپر غالب ہوتی تھی کہ سر اٹھانے کے قابل نہیں ہوتا تھا، آنکھیں نہیں کھلتی تھی اس کی، اس لیے قبر میں برزخ میں بھی اس کے سر کو کچلا جائے گا کہ جس سر کو اٹھا کر وہ نماز پڑھنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ اس لیے کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم تھوڑی سی نیند اور تھوڑے سے آرام اور سکون کے لیے یہ قبر کا برزخ کا عذاب جو پتہ نہیں کتنے سال تک کتنے عرصے تک دیا جاتا رہے گا اس کو ہم مول لے لیں۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم فجر کی نماز کے لیے خاص طور پر بیدار ہوں، اور اس کے علاوہ کسی اور نماز سے پہلے اگر ہم سوتے ہیں تو اس نماز کو بھی نیند کی وجہ سے ضائع نہ کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں باقی تمام نمازوں کی اور خاص طور پر نماز فجر کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں ان لوگوں میں سے بنا دے جو پانچوں نمازوں کو قائم کرنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں پانچوں نمازوں کو ان کے وقت پر جماعت کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نمازوں کے حوالے سے عموماً، خاص طور پر نماز فجر کے حوالے سے، میرے اندر، آپ کے اندر، ہم سب میں سے کسی کے اندر اگر کوتاہی موجود ہے تو ہمیں چاہیے ہم پہلی فرصت میں اپنی اس کوتاہی کی اصلاح کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔